पाकिस्तान 24 करोड़ की आबादी का मकीन मुल्क, जिसमें 50% से जायद आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है, जिसके तूल अर्ज में अल्लाह ने बेशुमार नेमतें अता की हैं। बेपनाह कुदरती वसाइल से मालामाल होने के बाद भी पाकिस्तान में गुर्बत, नाकाफी सेहत की सहूलियात और नाख्वानदगी है, और इसकी बुनियादी वजह हमारी मईशत है। मईशत का पहिया उस वक्त चलता है जब लोगों के पास रोजगार होता है, जब मुल्क अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए दरामदात पर इन्हिसार करने के बजाय बरामदात को बढ़ाकर खतीर सरमाया हासिल करते हैं। पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए ज़रूरी है कि बेरोजगारी की शरह को कम किया जाए और लोगों को ऐसे टूल सिखाए जाएं जिनसे वो बरसर रोजगार हो सकें और कम अज़ कम $500 माहाना कमा सकें, ताकि ना सिर्फ वो अपने ख़ानदान को बेहतर तालीम और सेहत की सहूलियात दे सकें, बल्कि मुल्क और कौम की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकें। मुस्तहकम मईशत के सम्राट जब आवाम को मिलते हैं तो कौमें फलती फूलती हैं, तरक्की करती हैं, मुल्क की सड़कों और गलियों में अमन व अमान होता है। लेकिन अगर मईशत कमज़ोर हो तो बेपनाह मसाइल जन्म लेते हैं, महंगाई को पड़ लग जाते हैं, अफरात ज़र में इजाफे के बाइस लोगों में तालीम और सेहत जैसी बुनियादी सहूलतों में दुश्वारी होती है, बेरोज़गारी में इजाफे के बाइस जराइम की शरह बढ़ती है और मुआशरे में बदअमनी फैल जाती है। मुल्क और कौम तरक्की उस वक्त करती हैं जब इसमें रहने वाले लोग इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर अपनी जिम्मेदारियों को निभाते हैं। ऐसा नहीं है कि ये जिम्मेदारी तन्हा हुकूमत वक्त की है, इस काम में अवाम भी बराबर की शिरकतदार है। रेहान अल्लाह वाला एक एंटरप्रेन्योरियल फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। यही वजह है कि उनके घर खाने की मेज़ पर भी बिजनेस आइडियाज़ शेयर होते हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मिशन बनाया है कि पाकिस्तान से गुर्बत का खात्मा किया जाए और लोगों को एम्पावर किया जाए कि वो कम से कम $500 माहाना कमा सकें। उनके मुताबिक उन्होंने ये मिशन इसलिए बनाया है कि हमारे मुल्क में जो गरीब तबका है उनके मसाइल बेपनाह हैं, जिसमें तालीम और सेहत सर फहरिस्त हैं। मुल्क में बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बहुत सी शख्सियात हैं जो इन मसाइल के हल के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन किसी ने लोगों को इस तरफ रागिब नहीं किया कि वो पैसे कमाकर अपने मसाइल खुद से हल कर सकें। एंटरप्रेन्योरियल बैकग्राउंड होने की वजह से रेहान अल्लाह वाला ने अपने इस कोर्स को लेकर लोगों से बात करना शुरू की। वो इस पर 2010 से काम कर रहे हैं। अपनी जिंदगी के 10 साल सर्व करने के बाद उन्होंने एक दस्तावेज तैयार की है, जिसमें उन्होंने वो तरीक़ेकार को डिस्कस किया है जिस पे अमल करके कोई भी शख्स बआसानी $500 या 75,000 रुपए कमा सकता है। इस दस्तावेज की खास बात यह है कि तरीक़ेकार पर अमल करने के लिए ये लाजिम नहीं है कि किसी के पास मैट्रिक, इंटरमीडिएट या ग्रेजुएशन की डिग्री हो, बल्कि ऐसा शख्स जो कि कभी स्कूल नहीं गया वो भी इस पर अमल करके $500 कमा सकता है। पाकिस्तान की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा आज भी गांव देहातों में जिंदगी बसर कर रहा है। 2017 की मर्दमशुमारी के मुताबिक पाकिस्तान की आबादी का 63% हिस्सा आज भी गाँव में जिंदगी बसर कर रहा है और 37% लोग शहरी जिंदगी बसर कर रहे हैं। गोया अगर गुर्बत के खात्मे की बात की जाए तो हमें इन 63% की फलाह और बहबूद पर काम करना होगा। इन्हें एम्पावर करना होगा कि वो भी माहाना 75,000 कमा सकें। ज्यादातर गांव देहात में लोग बहुत कम पढ़े लिखे होते हैं। अगरचे अब जमाना बदल रहा है, लेकिन अब भी 10 से 20% लोग गांव में मिडिल या मैट्रिक पास होते हैं। अच्छी बात यह है कि अब हर गांव में देहात में मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विसेज मौजूद हैं या बतदरीज वो कवरेज एरिया में आ रहे हैं।
सवाल है कि गांव में रहने वाला किस तरह 75,000 रुपए महीना कमा सकता है। ये गांव में रहने वाले किसी भी शख्स का काम है कि वो अपने चारों तरफ नजर दौड़ाए और देखे कि उसके पास ऐसी क्या चीज दस्तयाब है जिसे वो काम में ला सकता है। इस चीज को SWOT एनालिसिस कहते हैं। उस शख्स के लिए ये जरूरी है कि वो जाने कि उसकी ताकत क्या है और उसकी कमजोरी क्या है। सबसे कीमती शय जो किसी देहात और गांव में रहने वाले शख्स के पास है वो उसकी मसल पावर है। अब चूंकि वो शख्स गांव देहात में रहता है तो उसके पास ज़राअत के लिए कुछ ज़मीन भी होती है। रेहान अल्लाहवाला इस बात को कुछ इस तरह बयान करते हैं। अब अक्सर ज़मीनें होती हैं, गांव वालों के पास ज़मीनें भी होती हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिनके पास कोई ज़मीन नहीं होती। मैं ये समझता हूँ कि 1 एकड़ पे से एक आदमी आराम से 50,000 से लाख रुपए 10 लाख रुपए कमा सकता है। सब डिपेंड करता है कि उस ज़मीन पे उगाता क्या है। मैं यहाँ पे 2-3 किस्से सुनाऊंगा अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि एग्जैक्ट हर गांव का अलग मसला है, तो हर एक गांव में अलग तरीके से एक्शन होता है। तो यहाँ हम ज़ुबैर के साथ हैं। तो ज़ुबैर के गांव का नाम है भाऊ खान पठान। भाऊ खान पठान के पास चारों तरफ बहुत ज़्यादा केले के दरख्त हैं, और जब भी केला उग जाता है तो वहाँ पर वो जो केले का तना होता है उसको जला देते हैं। ऐसा ही इसके अलावा भाऊ खान पठान में बहुत सारी भैंसें हैं, उनका गोबर ज़मीन पे पड़ा होता है, मक्खियाँ आ रही होती हैं। उसके अलावा वहाँ पे आम के बहुत बागात हैं। उसके अलावा वहाँ पर बकरियाँ हैं, बच्चे बहुत हैं, स्कूल हैं, 3 तो स्कूल हैं वहाँ पे। जब मैं भाऊ खान पठान गया तो मैंने देखा कि ये तने जल रहे हैं, पत्ते भी जला रहे हैं, तने भी जल रहे हैं, सिर्फ केला निकाल रहे हैं। तो मैंने आके यूट्यूब पे सर्च किया तो मुझे पता चला कि तने से प्लेटें बनाई जाती हैं, तने से कागज़ बनाया जाता है, पत्तों पे खाना सर्व किया जाता है। पत्ते जो हैं अमेज़ॉन के ऊपर कोई $10 किलो के हिसाब से बिकते हैं। अब मसला क्या है कि गांव में ना अमेज़ॉन का पता है उनको, ना दराज का अभी तक पता है उनको, तो आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगा। तो अब तना जो है, तना से प्लेटें बनाने की मशीन, जो प्लेटें हैं वो एक प्लेट 80 रुपये की बिकती है अमेज़ॉन पे। एक प्लेट 80 रुपये की बिकती है जो कि तने से बनी हुई। तो अब ये सोना है या ये कचरा है? इस तरह की और भी मिसालें मौजूद हैं जिनसे गांव के लोग एक खतीर रकम कमा सकते हैं, जैसे कि अमरूद के पत्तों का कारोबार। ऐसी तमाम इंफॉर्मेशन YouTube पर वीडियो की सूरत में मौजूद है। बस जरूरत इस बात की है कि आप में वो जुस्तजू हो जो ये काम कर सके और माहाना 75,000 बल्कि उससे भी ज्यादा आमदन कमा सके। Playing jazz. Smooth it. Making smooth. वक्त गुजरने के साथ साथ इंसान की ज़रूरतों में इजाफा हो गया है। आज इंसान की ज़रूरतों में अपना घर, बिजली, पानी, मोटर, बाइक, कार, इंटरनेट, मोबाइल और टेलीविज़न वगैरह शामिल हो गए हैं। आज से 100 साल पहले इनमें से बहुत सारी चीज़ें मौजूद नहीं थीं, लेकिन अब ये हमारी ज़िंदगी के लाजमी जुज़ बन गए हैं और इनका हुसूल उसी वक्त मुमकिन है कि जब किसी इंसान के पास अच्छी आमदनी हो। अगर किसी इंसान के पास अपना घर और सवारी है और वो बाइज्जत तरीके से रोजगार कमा रहा है तो वो गुर्बत की लकीर से ऊपर है। अब या तो वो अमीर बनने की जुस्तजू करेगा या वो ऐसे ही अपनी जिंदगी गुजार देगा। 75,000 महीना कमाने का मकसद ये है कि वो शख्स जिसके पास पहले से ये सब चीज़ें उसे मुयस्सर हैं, उसके लिए ऐसे हालात ना बने कि आगे जाकर वो किसी के सामने अपने हाथ फैलाए। हम वेस्ट में जब देखते हैं तो मालूम चलता है कि वहाँ की हुकूमतें ऐसे लोगों को जिनके पास रोजगार नहीं है ये चीज़ें मुहैया करती हैं। लिहाजा हम सब की ये मुश्तरका कोशिश होनी चाहिए कि हम ऐसे ज़राए हासिल करें, ऐसे स्किल्स को सीखें कि जिसके ज़रिए हम अपनी आमदन में इजाफा करके अपना मयार ज़िंदगी बेहतर कर सकें। जिंदगी में कुछ हासिल करने के लिए जानना बहुत ज़रूरी है और स्मार्टफोन एक ऐसी डिवाइस है जिससे हम दुनिया जहां की मालूमात हासिल कर सकते हैं। गूगल असिस्टेंट, यूट्यूब ये वो ज़राए हैं जहां मालूमात का ख़जाना है। यहाँ पर हर तरह की मालूमात हर एक के लिए हर एक की पहुंच में है। असल हुनर ये है कि सवाली को सवाल करना आना चाहिए। अगर आप वाकई अपने हालात को बदलना चाहते हैं तो यूट्यूब, गूगल,
اور گوگل اسسٹنٹ سے پوچھئے کہ میں ماہانہ 1 لاکھ روپے کیسے کما سکتا ہوں۔ پاکستان میں یوٹیوب کو زیادہ تر تفریح کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ بہت کم تعداد ایسی ہے جو صحیح سوال کر کے جواب حاصل کرتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ تو معلوم چلا کہ ہم سب نے سب سے پہلے موبائل کو چلانا سیکھنا ہے اور سکھانا ہے۔ موبائل آج صرف رابطے کا ذریعہ نہیں بلکہ علم کا خزانہ ہے۔ اگر ہم نے موبائل کے صحیح استعمال کو سیکھ لیا تو 75,000 ماہانہ کمانے کی جانب ہمارا یہ پہلا قدم ثابت ہوگا۔ ہمارے ملک کی ایک بہت بڑی تعداد اس زوم میں مبتلا ہے کہ ہم گوروں کی طرح امیر نہیں ہو سکتے۔ کچھ لوگ زبانی تو کہتے ہیں لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ معلوم ہوا کہ ہمارے لوگوں میں خود اعتمادی کی کمی ہے، فوکس نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قوم کی خودی کو جگانے کے لیے علامہ اقبال نے فرمایا، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ لوگوں نے اب اپنا مزاج بنا لیا ہے کہ اب ان کے حالات ملک کے فلاں سیاستدان ہی ٹھیک کر سکتے ہیں۔ لوگوں نے اب یہ یقین کر لیا ہے کہ وہ اب خود کچھ نہیں کر سکتے اور یہ کام تو امیر لوگ کے کرنے کے ہیں۔ رسک وہ امیر لوگ ہی لے سکتے ہیں، حالانکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ ڈزنی لینڈ جو کہ دنیا کا پہلا تھیم پارک ہے، جس کو ایک ہاکر نے، جن کو آج دنیا ورلڈ ڈزنی کے نام سے جانتی ہے، نے بنایا تھا۔ ایپل اور آئی فون سے تو سبھی واقف ہیں۔ اس کمپنی کو بنانے والے اسٹیو جابس کوئی امیر آدمی نہیں تھے۔ پے پیل کمپنی کے بنانے والے ایلون مسک کا تعلق کسی سیاستدان گھرانے سے نہیں تھا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ بحیثیت قوم ہم اپنے اس مزاج کو بدلیں، باتوں سے زیادہ عمل پر توجہ دیں اور علامہ اقبال کی فکر پر عمل پیرا ہو کر اپنے لیے ترقی کی راہیں ہموار کریں۔ اگر ہم ایسا کر گزریں تو 75,000 ماہانہ کمانے کی جانب ہمارا یہ دوسرا قدم ثابت ہوگا۔ اللہ رب العزت نے اس کائنات کے نظام کو چلانے کے لیے قوانین بنائے ہیں اور اس کائنات کی ہر شے اس بات کی پابند ہے کہ وہ ان قوانین پر عمل کرے، لیکن انسان کو اللہ نے یہ اختیار دیا ہے کہ وہ صحیح اور غلط میں تمیز کر سکے۔ چونکہ خیر اور شر ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اسی لیے انسان کبھی کبھار قدرت کے بنائے ہوئے ان قوانین کی خلاف ورزی بھی کر بیٹھتا ہے اور جس کا اسے خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ ایسا ہی ایک قانون ہے سچ۔ اگر انسان نے آگے بڑھنا ہے تو اسے کسی بھی حال میں سچ کا دامن نہیں چھوڑنا۔ اگرچہ اس راہ پر مشکلات تو آئیں گی، لیکن آپ نے ثابت قدم رہتے ہوئے سچ کہنا ہے اور کہتے جانا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ زندگی کے معاملات میں بھی آپ نے سچ ہی کہنا ہے اور عمل کرنا ہے، اور سچ صرف کہنا نہیں بلکہ سچ پر عمل بھی کرنا ہے۔ خیال رہے کہ اگر کسی نے ہمیں وقت دیا ہے تو وقت کی پابندی کرنا بھی ایک سچ ہے۔ یہ وہ عہد ہے جو آپ نے اپنے ایکشن سے پورا کرنا ہے۔ خیال رہے کہ کسی کے ساتھ وعدہ خلافی نہ ہو، ورنہ یہ بھی ایک جھوٹ ہے۔ اسی طرح کوشش کریں کہ آپ کے پاس جو کچھ تھوڑا زیادہ ہے وہ دوسروں میں شیئر کریں۔ اگر آپ کے پاس کوئی علم ہے وہ شیئر کریں۔ اگر آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ روٹیاں زیادہ ہیں تو وہ بھی شیئر کریں۔ تو آپ دیکھیں گے کہ کس طرح آپ کے علم میں اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ خوش مزاجی اپنائیں۔ اپنے چہرے پر ایک مسکراہٹ ہمیشہ سجائے رکھیں، یہ بھی سنت ہے۔ لوگوں سے کمپلین نہ کریں، اور اگر کمپلین کرنے کی عادت ہے تو اسے ترک کر دیں۔ ہر وقت اللہ رب العزت کا شکر بجا لائیں کہ اس نے ہمیں کسی بھی قسم کے جسمانی اور روحانی عذر سے محفوظ رکھا ہوا ہے۔ شکریہ کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ ہمارے تمام ایکشنز دراصل دوسروں کے ساتھ ہمارے اعتماد کا مظہر ہیں۔ اگر ہم قدرت کے ان تمام قوانین پر تندہی سے عمل پیرا ہوں گے تو نہ صرف قلب کو راحت ملے گی بلکہ ہماری منزل کی جانب ہمارا یہ تیسرا قدم بھی ثابت ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں ان 37% کی جو شہر میں رہتے ہیں۔ شہر میں رہنے والے لوگ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں، لیکن ابھی تک وہ $500 یا 75,000 مہینہ نہیں کما پا رہے۔ دراصل
ایک شخص جس نے ماسٹرز کیا ہوا ہے اسے چاہیے کہ وہ پاکستان میں جاب کی تلاش نہ کرے بلکہ انٹرنیٹ کے ذریعے پاکستان سے باہر جاب کی تلاش کرے۔ ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ برطانیہ میں ملازمت تلاش کرے، آسٹریلیا میں ملازمت تلاش کرے، امریکہ، کینیڈا میں ملازمت تلاش کرے۔ اس وقت جبکہ دنیا کورونا وائرس سے جوجھ رہی ہے، ہر کوئی اپنے گھر پر بیٹھ کر کام کر رہا ہے۔ 2020 میں ورک فرام ہوم اصطلاح سے اب ہر خاص و عام واقف ہے۔ اب وہ شخص جو امریکہ میں رہتا ہے، آسٹریلیا میں رہتا ہے، برطانیہ میں، کینیڈا میں رہتا ہے یا دنیا کے کسی بھی حصے میں رہتا ہے، انٹرنیٹ کی بدولت سب کے لیے مواقع اب یکساں ہو گئے ہیں۔ اس وجہ سے امپلائر کو اب یہ فرق نہیں پڑتا کہ اس کا امپلائی کہاں بیٹھا ہے، کہاں سے کام کر رہا ہے۔ لہٰذا اب آپ کو بھی چاہیے کہ آپ linkedin.com، monster.com اور اس جیسی ویب سائٹس پر US، UK، کینیڈا اور آسٹریلیا کے لیے جابز تلاش کریں جہاں امپلائی کا پے اسکیل بہت زیادہ ہے۔ جیسے جیسے زندگی گزرتی ہے انسان ویسے ہی نئی عادتیں اپناتا ہے اور پھر وہ عادتیں اس کی زندگی کا حصہ بن جاتی ہیں۔ کچھ عادتیں اچھی اور کچھ عادتیں غیر معمولی ہوتی ہیں۔ کسی بھی شخص کی پرسنل گروتھ میں سب سے بڑی رکاوٹ اس کی ایگو یعنی انا ہوتی ہے۔ یہ ایگو یا انا اسے آگے بڑھنے سے روکتی ہے۔ ایگو یا انا خود سے اچھی یا خراب نہیں ہوتی، یہ دراصل وہ عادتیں ہیں جو ہم میں امپلانٹ ہو چکی ہیں، جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پختہ ہو جاتی ہیں۔ ریحان اللہ والا اس بابت کہتے ہیں، میں نے ایک ہیک ڈھونڈا ہے، وہ یہ ہے کہ فیس بک کے ذریعے آپ اپنی عادتیں چینج کر سکتے ہیں، آپ اپنے پرسیپشن چینج کر سکتے ہیں۔ پرسیپشنز وہ سوچ ہوتی ہے جو آپ کو پہلے سے پروگرام کر دی گئی ہے۔ فیس بک پہ جا کے اگر آپ اپنے دوست بدلنا شروع کر دیں اور ایسے دوست لے کر آنا شروع کر دیں جو آپ سے بالکل فرق ہوں، تو آہستہ آہستہ ایگو اس کو برداشت کر لیتی ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ یہ ایک ایسی انفارمیشن ہے جو ایگو کو سکھائی نہیں گئی۔ فیس بک کے بارے میں اکثر لوگوں کو بایس نہیں ہے، کچھ لوگوں کو بایس ہے کہ بڑی خراب چیز ہوتی ہے، اس کام کی ہوتی ہے، ایسی ہوتی ہے، وہ لوگ فیس بک کبھی بھی نہیں چلاتے۔ تو اگر آپ نے فیس بک چلانا شروع کر دیا اور آپ کے پاس اس کی کوئی علم نہیں ہے تو اور اس میں اچھے لوگ ایڈ کر لیے، تو اب آپ کی جو نئی انفارمیشن آ رہی ہے، آپ کے نئے دوست آ رہے ہیں، وہ نیا علم لے کر آ رہے ہیں اور آپ کا جو دماغ ہے وہ اس کو کنزیوم کر رہا ہے اور اس کو سیکھ رہا ہے، کانسٹنٹلی سیکھ رہا ہے۔ تو آہستہ آہستہ نیا سافٹ ویئر کریٹ ہونا شروع ہو جائے گا جس کو آپ کو ریئلائز بھی نہیں کریں گے۔ تو اگر آپ کے دوستوں کی آمدنی زیادہ ہے تو آپ کی آمدنی بڑھ جائے گی۔ اگر آپ اپنی ایگو یا انا کو مینیج کرنا سیکھ لیں گے تو بہتر طریقے سے سچویشن کو سمجھ پائیں گے اور بہتر فیصلے کر پائیں گے۔ ان تمام باتوں کی تمہید باندھنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو جو مسائل یا چیلنجز درپیش ہیں جو آپ کو آگے بڑھنے سے روکتے ہیں، ان سے نمٹنے کی ترغیب دینا، کیونکہ جب تک آپ اپنے پوٹینشل کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کریں گے اور چیزوں کو الگ زاویے سے نہیں دیکھیں گے، آپ اپنی منزل تک نہیں پہنچ پائیں گے۔ مائنڈ سیٹ کو سمجھیں۔ ہم جس قصبے، شہر یا ملک میں پیدا ہوئے، لاشعوری طور پر ہم وہاں کے طور طریقے، زبان، پہننے اوڑھنے کے ڈھنگ کو سیکھتے ہیں۔ عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں اور یہ عادتیں پختہ ہو جاتی ہیں اور ایک مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہم اس مائنڈ سیٹ کی ویلیوز کو چیلنج نہیں کر سکتے۔ یہ نئی ایجادات، انوویشنز کو قبول نہیں کرتا۔ یہی وجہ ہے کہ انٹرنیٹ کی بدولت اب ہر کوئی بغیر کسی ملک میں سفر کیے ڈالرز میں ملازمت کر رہا ہے۔ یہ بات ہمارے ہاں کے پڑھے لکھے طبقے کو بھی معلوم ہے، لیکن وہ یہ کام نہیں کرتے۔ وہ اس چیز میں خوش ہیں کہ ان کو 35,000 کی ملازمت مل جائے جسے وہ 9 to 5 جاب کر کے حاصل کریں، لیکن وہ اپنے مائنڈ سیٹ کو چیلنج کرنے کو تیار نہیں ہے کہ جس کے ذریعے آن لائن کام کرتے ہوئے وہ US، کینیڈا، UK اور دیگر ممالک میں پرکشش تنخواہ حاصل کی جا سکتی ہے۔ وہ اس مائنڈ سیٹ کو چیلنج کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اصل چیلنج یہی ہے کہ اپنے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کیا جائے، نئی ایجادات، انوویشنز کو امبریس کیا جائے، کیونکہ اس قدم سے ہی آپ بااعتماد طریقے سے بڑے فیصلے کر پائیں گے۔ 75,000 ماہانہ آمدنی حاصل کرنے کے لیے اگلا اور اہم قدم ٹرسٹ کیپٹل بلڈ کرنا ہے۔ ہمیں اب گوگل، فیس بک، لنکڈ ان،
ٹویٹر جیسی انٹرنیٹ سروسز میسر ہیں جن کا استعمال کر کے ہم دنیا کو اپنے بارے میں بتا سکتے ہیں، اپنی فالوشپ کو بڑھا سکتے ہیں، ہم کیا سوچتے ہیں، ہماری تعلیمی قابلیت کیا ہے، ہماری ایکسپرٹیز کیا ہے۔ جتنا زیادہ معلومات ہم انٹرنیٹ پر شیئر کریں گے، لوگ ہمیں اتنا زیادہ اچھا جانیں گے، اور ایسے ہی ہم اپنے ٹرسٹ کیپٹل کو بلڈ کر سکتے ہیں۔ ٹرسٹ کیپٹل بلڈ ہونے سے لوگ آپ کو جاننے لگیں گے اور آپ پر اپنے اعتماد کا اظہار کریں گے۔ $500 یا 75,000 ماہانہ کمائی کوئی افسان بھی بات نہیں۔ آج کے دور میں یہ بالکل ممکن ہے۔ یہ بات ہے خود پر بھروسے کی، خود اعتمادی کی۔ ہمارا ملک پاکستان بھی ایک ترقی یافتہ ملک بن سکتا ہے، بشرطے کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائیں، اپنی قابلیت کو پہچانیں، آمدنی میں اضافہ کریں تاکہ غربت کا خاتمہ ہو اور ہر طرف امن و امان ہو، اور یہ ہم سب کی مشترکہ کوششوں سے ہی ممکن ہے۔ جیسے کہ شاعر مشرق علامہ اقبال فرما گئے، فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔